In the name of Allah, the most beneficent, the most merciful. Dear students, Assalamu alaikum. My name is Ishan Haider and my qualification is MA English M8. The topic of the day is present perfect progressive tense. Introduction Taruf. Tense means time. Tense has a strong relationship with time, but it is not one-to-one relationship. One-to-one means present tense always tells us about present time, and in the same way past tense about past time, so the reality is different. Dear students, तारुफ पर पहले भी गुफ्तगू हो चुकी है, तो आज आपको यहाँ बताया जाएगा व्हाट इज़ प्रेजेंट परफेक्ट प्रोग्रेसिव टेंस, यानी प्रेजेंट परफेक्ट प्रोग्रेसिव टेंस क्या है. इट इज़ यूज फॉर एन एक्शन, ये एक ऐसे एक्शन के लिए इस्तेमाल होता है विच बिगेन एट सम टाइम इन पास्ट, यानी जो पास्ट में शुरू हुआ हो एंड स्टिल कंटिन्यूइंग, और अभी भी ये जारी हो. पास्ट में एक्शन, माजी में एक्शन शुरू हुआ है और अब भी जारी है, तो उसके लिए प्रेजेंट परफेक्ट प्रोग्रेसिव टेंस जो है वो इस्तेमाल होता है. मिसाल के तौर पर एग्जांपल है, ही हैज़ बीन स्लीपिंग फॉर 5 आवर्स, वो 5 घंटे से सो रहा है. तो ये इसका मतलब है इज स्टिल स्लीपिंग, यानी अभी भी सो रहा है. 5 घंटे हो गए हैं उसको सोते हुए और अब भी वो सो रहा है, तो एक्शन 5 घंटे पहले शुरू हुआ और अब तक कंटिन्यू हुई है. तो ऐसे अगर ऐसी सिचुएशन हो तो फिर हम ऐसी सिचुएशन के लिए प्रेजेंट परफेक्ट प्रोग्रेसिव टेंस जो है वो इस्तेमाल करते हैं. नेक्स्ट हमारे पास रिकग्निशन, पहचान, यानी उर्दू में किस जो कोई फ़िक्रा है तो हमें कैसे पता चलेगा कि ये प्रेजेंट परफेक्ट प्रोग्रेसिव टेंस का फ़िक्रा है. तो उसकी रिकग्निशन है, देयर कम्स, ता रहा है, ती रही है, ते रहे हैं, ता रहा हूँ, ती रही हूँ, एट्सेट्रा इन द एंड ऑफ उर्दू सेंटेंसेस. तो उर्दू फ़िक्रे क्या कर में ये जो अल्फाज हैं, ते रहे हैं, ता रहा हूँ, ती रही है वगैरह वगैरह, ये आता है. उसकी एग्जांपल है, मैं एक ख़त लिखता रहा हूँ, तो ये ता रहा हूँ आ गया. वो एक ख़त लिखता रहा है, ता रहा है आ गया. तो यहाँ से हमें पता चल गया कि ये प्रेजेंट परफेक्ट प्रोग्रेसिव टेंस का फ़िक्रा है. एक बात नोट कर लें, व्हेन वी यूज़ सिंस और फॉर, यानी सिंस और फॉर को, ये दो अल्फाज जो हैं विद प्रेजेंट प्रोग्रेसिव टेंस, जब हम इन्हें प्रेजेंट प्रोग्रेसिव टेंस के साथ इस्तेमाल करते हैं, इट विल बी चेंज इनटू प्रेजेंट परफेक्ट प्रोग्रेसिव टेंस. तो फिर ये प्रेजेंट परफेक्ट प्रोग्रेसिव में चेंज हो जाएगा. यानी रहा है, रही है के साथ अगर हम टाइम लगा देते हैं, यानी प्रेजेंट कंटिन्यूस के साथ टाइम लगा देते हैं, तो फिर वो प्रेजेंट कंटिन्यूस प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस में चेंज हो जाएगा. एग्जांपल है, वो सुबह से काम कर रहा है. अब ये सुबह से हटा दें तो ये होगा वो काम कर रहा है, ये प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस है. लेकिन हमने इसके साथ टाइम लगा दिया, सुबह से काम. अब यहाँ ज़रूरी नहीं ता रहा है ये लिखा हुआ हो, रहा है तो ठीक है, प्रेजेंट कंटिन्यूस है, हमने इसके साथ टाइम लगा दिया, वो सुबह से काम कर रहा है. तो अब इसकी जब हम फ़िक्रा बनाएंगे तो प्रेजेंट कंटिन्यूस में नहीं बनाएंगे, बल्कि प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस में, प्रेजेंट परफेक्ट प्रोग्रेसिव टेंस में बनाएंगे. तो ऐसे फ़िक्रात को कैसे ट्रांसलेट करना है, उसका तरीका वही सेंटेंस स्ट्रक्चर्स हैं. 6 सेंटेंस स्ट्रक्चर्स हैं जैसे आपको पहले बताए गए. तो पहला स्ट्रक्चर है अफर्मेटिव. इसका फार्मूला है सब्जेक्ट प्लस हेल्पिंग वर्ब प्लस V1 प्लस ING प्लस ऑब्जेक्ट. अब इसके हेल्पिंग वर्ब में आपने 2 ज़हन में रखने, हैज़ बिन और हैव बिन. ही शी इट के साथ हैज़ बिन आएगा और आई वही के साथ, दे के साथ हैव बिन आएगा. तो इसका ये कि मैं, आई हैव बिन राइटिंग अ लेटर, मैं एक ख़त लिखता रहा हूँ, इसका तर्जुमा ये होगा, आई हैव बिन राइटिंग अ लेटर, मैं एक ख़त लिखता रहा हूँ, प्रेजेंट परफेक्ट प्रोग्रेसिव टेंस. ही हैज़ बिन राइटिंग अ लेटर, वो एक ख़त लिखता रहा है, ये भी प्रेजेंट परफेक्ट प्रोग्रेसिव का है. तो ये ही के साथ हैज़ बिन है और आई के साथ हैव बिन है, ये दोनों में से सिचुएशन के मुताबिक यूज़ होता है. नेक्स्ट है हमारे पास नेगेटिव सेंटेंस स्ट्रक्चर, मनफी. सब्जेक्ट प्लस हेल्पिंग वर्ब प्लस नॉट प्लस V1 प्लस ING प्लस ऑब्जेक्ट. ही हैज़ नॉट
بن رائٹنگ اے لیٹر، وہ ایک خط نہیں لکھتا رہا ہے. یہ ہیز اور بن کے درمیان ناٹ آتا ہے، یہ ذہن میں رکھیے گا. انٹراگیٹو سینٹینس اسٹرکچر ہیلپنگ ورب پلس سبجیکٹ پلس V1 پلس ING پلس آبجیکٹ. ہیز ہی بن رائٹنگ اے لیٹر، ہیز پہلے آ جائے گا، کیا وہ ایک خط لکھتا رہا ہے. نیکسٹ ہمارے پاس ہے انٹراگیٹو پلس نیگیٹو سینٹینس اسٹرکچر ہیلپنگ ورب پلس سبجیکٹ پلس ناٹ پلس V1 پلس ING پلس آبجیکٹ. ہیز ہی ناٹ بن رائٹنگ اے لیٹر، یہ ہیز اور بن کے درمیان ناٹ آتا ہے، یہ اسی طرح رہے گا، ہیز اور بن کے درمیان ناٹ آتا ہے تو یہاں یہ ہیز پہلے چلا جائے گا. ہیز ہی ناٹ بن رائٹنگ اے لیٹر، کیا وہ ایک خط نہیں لکھتا رہا ہے. ڈبل انٹراگیٹو، ڈبل انٹراگیٹو میں WH کویشچن پہلے آ جائے گا، اس سے پہلے WHY، وائی پلس ہیلپنگ ورب پلس سبجیکٹ پلس V1 پلس ING پلس آبجیکٹ. وائی ہیز ہی بن رائٹنگ اے لیٹر، وہ کیوں ایک خط لکھتا رہا ہے. اور اس کے بعد ہے ڈبل انٹراگیٹو پلس نیگیٹو، وائی پلس ہیلپنگ ورب پلس سبجیکٹ پلس ناٹ پلس V1 پلس ING پلس آبجیکٹ. وائی ہیز ہی ناٹ بن رائٹنگ اے لیٹر، وہ کیوں ایک خط نہیں لکھتا رہا ہے. تو یہ اس کے سینٹینس اسٹرکچرز ہیں ٹرانسلیشن کے حوالے سے. اور نیکسٹ ہے ہمارے پاس کریکٹ فارم آف ورب. تو اس کے ایڈورب جیسے آپ نے پہلے یاد کیے ہیں باقی ٹینسوں کے، اس طرح اس کے ایڈورب آپ نے سنس اور فار، یہ دو ورڈ یاد کرنے. سنس استعمال ہوتا ہے پوائنٹ آف ٹائم کے لیے اور فار پیریڈ آف ٹائم کے لیے. یہ بھی میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا کہ جب مدت کا پتہ ہو تو پھر فار استعمال ہوتا ہے، جب مدت کا نہ پتہ ہو تو پھر سنس استعمال ہوتا ہے. اس کی اگزامپل ہے دے ہیو بن بلڈنگ دا برج فار سیورل منتھس، کئی مہینوں سے وہ اس برج کو، اس پل کو تعمیر کرتے رہے ہیں یا کر رہے ہیں. اب یہاں جب ٹائم لگ جائے تو پھر کر رہے ہیں، ابھی آپ اردو ٹرانسلیشن میں لگا سکتے ہیں اس کو. وہ کئی مہینوں سے، کئی ماہ سے اس یہ برج کو، اس پل کو تعمیر کر رہے ہیں. تو یوزز اس کی، تو اس کا ایک یوز تو میں نے آپ کو پہلے ہی انٹروڈکشن میں بتا دیا. دوسرا یوز یہ ہے دا پریزنٹ پرفیکٹ پروگریسو ٹینس از یوزڈ، کس لیے استعمال ہوتا ہے. فار این ایکشن، ایسے ایکشن کے لیے آلریڈی فنش، جو پہلے ہی مکمل ہو گیا. یعنی پہلے تو میں نے آپ کو بتایا کہ ایسے ایکشن کے لیے جو پاسٹ میں مکمل ہوا اور اب بھی جاری ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ ایکشن تو مکمل ہو چکا ہے پہلے ہی، اس کے لیے بھی یہ پریزنٹ پرفیکٹ پروگریسو آپ استعمال کر سکتے ہیں. ان سچ کیسز، ایسے پھر کیسز میں، ایسے واقعات میں دا کنٹینیوٹی آف دا ایکٹیویٹی، ایکٹیویٹی جو سرگرمی ہے اس کی جو کنٹینیوٹی ہے، اس کا جو تسلسل ہے، از ایمفیسائز، اس پر زور دیا جاتا ہے. ایز این ایکسپلینیشن آف سم تھنگ، کسی چیز کی تشریح کے طور پر، ایکسپلینیشن کے طور پر. ایگزامپل اس کی وائی آر یو یور کلوتھ سو ویٹ، تو آپ کے کپڑے کیوں اتنے گیلے ہیں. تو ہم اس کا جواب دے رہے ہیں کہ آئی ہیو بن واٹرنگ دا گارڈن. اب اس کا آنسر جو ہے وہ پریزنٹ پرفیکٹ پروگریسو میں دیا گیا کہ میں تو باغ میں پانی دیتا رہا ہوں. تو اب یہ اس کی ایکسپلینیشن ہو رہی ہے اس ایکٹ کی. تو یعنی جو ایکشن ہوا تھا وہ تو پہلے ہی ہو چکا ہے، یعنی پانی تو پہلے ہی دیا جا چکا ہے. تو اس کی ایکسپلینیشن کے لیے کہ آئی ہیو بن واٹرنگ دا گارڈن، میں تو اس باغ میں پانی دیتا رہا ہوں تو اس لیے میرے کپڑے گیلے ہو گئے. تو یہ ایکسپلینیشن کے لیے یہ پھر استعمال ہو گیا، تو ایکشن اس میں پہلے ہی مکمل ہو گیا. تو اس سینس میں یہ پریزنٹ پرفیکٹ پروگریسو ٹینس جو ہے وہ استعمال ہو سکتا ہے. تو اس میں بس یہ آپ نے ایڈورب کو ذہن میں رکھنا ہے کہ سنس اور فار جب کسی اسٹیٹمنٹ میں استعمال ہو جائے گا تو اس میں ہم پریزنٹ پرفیکٹ پروگریسو ٹینس کو استعمال کریں گے. اگر پریزنٹ پرفیکٹ پروگریسو ٹینس کی آپشن نہیں دی ہوئی اور پریزنٹ پرفیکٹ کی آپشن دی ہوئی ہے تو پھر اس فارم آف ورب میں ہم پریزنٹ پرفیکٹ کو ٹک کر دیں گے. لیکن اگر دونوں کی آپشن دے دی گئی ہے، یعنی سنس اور فار لگا ہوا ہے، پریزنٹ پرفیکٹ پروگریسو کی آپشن بھی دی ہوئی ہے اور پریزنٹ پرفیکٹ کی آپشن بھی دے دی ہے، تو پھر ہم پریزنٹ پرفیکٹ پروگریسو کو ٹک کریں گے. پہلی آپشن جو ہے وہ اسی کی، پہلا رائٹ اسی گئی، پریزنٹ پرفیکٹ پروگریسو کو ٹک کریں. اگر یہ آپشن نہ دی گئی ہو تو پھر ہم پریزنٹ پرفیکٹ کی آپشن اگر دی ہے تو پھر ہم اس میں جائیں گے، اس کو پھر ٹک کریں گے. تو یہ استعمال دونوں کے ساتھ ہی ہو سکتے ہیں، پریزنٹ پرفیکٹ کے ساتھ بھی، پریزنٹ پرفیکٹ پروگریسو ٹینس کے ساتھ بھی یہ استعمال ہو سکتے ہیں. اور اس طرح یہ میں نے آپ کو ایک ٹیسٹ، یہ MCQs پریکٹس ٹیسٹ ہے، اس کو آپ نے غور سے پڑھنا ہے اور اس کی آنسر جو ہیں وہ اسائنمنٹ میں مجھے سینڈ کرنے ہیں اور اس کی ٹرانسلیشن بھی کرنی ہے. تو may Allah bless you with success. اللہ حافظ.